بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لوحي الموتى إنه على كل شيء قدير صدق الله العظيم زور سے درود شریف پڑھ لیا جائے صلی اللہ علیہ سیدنا و نبینا و شفیعنا حبیبنا و سندنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بزرگان محترم اور عزیز بھائیو قرآن پاک کی ان آیتوں میں خاص کر پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایمان پر جمے رہنے کی تاکید فرمائی جو مسلمان ہو کر ایمان چھوڑ دے گا وہ جہنم کا راستہ پکڑے گا انسان کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے ایمان ملنا اور اس کے بعد اس پر جمے رہنا یہاں تک کہ موت آ جائے اسلام ہی پر زندہ رہنا اور اسلام ہی پر مرنا اسی میں کامیابی ہے اس کے بعد جتنے بھی لوگ ہوں گے سب جہنم میں جائیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ان الذین قالوا ربنا اللہ بے شک جن لوگوں نے یہ کہا ہمارا رب اللہ ہے ثم استقاموا پھر اس کے مقتضیات پر برابر قائم رہے یعنی ایمان سے ہٹے نہیں تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ایسے لوگوں پر فرشتے اترتے ہیں اور وہ بشارت دیتے ہیں کہ اب تم مت ڈرو مت غمگین ہو اور خوشخبری دے لو اس جنت کی اللذی کنتم توعدون اللتی کنتم توعدون جس جنت کا اللہ نے تمہیں دنیا میں وعدہ کیا تھا
اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہم ان لوگوں کے مددگار ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں جو ایمان پر باقی رہتے، اور فرما اس جنت میں وہ تمام چیزیں ہیں جو ان کی جی کو بھائے، اور وہ تمام چیزیں ہیں جو وہ جنت میں چاہتے تھے. نزلا من غفور رحیم، یہ مہمانی ہے اس معاف کرنے والے اور رحم کرنے والے اللہ کی طرف سے. آدمی ایمان کب چھوڑتا ہے؟ یہ ایمان مسلمان اس وقت چھوڑتا ہے جب دینی معاملات میں کمزور ہو. مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر پکا یقین نہ ہو، وہی آدمی ایمان چھوڑتا ہے. ابھی ہم نے یہ خبر سنی کہ عیسائی لوگ یا عیسائی کی عورتیں گھر گھر جا کر اپنے مذہب کی تبلیغ کرتے ہیں پیسے دے کر، گھر گھر جا کر لوگ کتابیں تقسیم کرتے اپنے مذہب، حالانکہ وہ مذہب ریجیکٹ ہو گئے اللہ کے ہاں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آخری نبی بن کر آنے کے بعد اور آپ کی تشریف آوری کے بعد سارے مذہب کینسل ہو گئے. اب اللہ کا دین، دین اسلام، یہ قیامت تک اللہ ہی کا دین باقی رہے گا. جو اس پر قائم رہا وہی جنت میں جائے گا، جو اس پر قائم نہیں رہا وہ جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا. پھر چاہے نبی کے گھرانے کا آدمی کیوں نہ ہو، سید خاندان کا کیوں نہ ہو، صدیقی کیوں نہ ہو، ابوبکر صدیق کے خاندان سے تعلق رکھتا ہو، فاروقی کیوں نہ ہو، عمر فاروق کے خاندان سے تعلق رکھتا ہو، عثمانی ہو، علوی ہو، اللہ تعالی کبھی بھی اس کی رعایت نہیں کرے گا. جو ایمان پر باقی رہے گا وہی جنت میں جائے گا. اب حضرات کو معلوم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب آخری وقت تک ایمان نہیں لائے تو جہنم میں ڈال دیے گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر ایمان نہیں لائے، جہنم میں ڈال دیے گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے لیے مغفرت کی دعا مانگی تو اللہ نے مغفرت کی دعا مانگنے سے بھی حضرت آدم علیہ السلام کو روکا کہ چاہے آپ کے باپ ہیں مگر آپ کا باپ اللہ کا دشمن تھا، اللہ کی مغفرت نہیں ہوئی. اسی لیے قرآن میں جہاں جہاں مغفرت کا ذکر آیا ہے، معافی، گناہوں کی معافی انہی لوگوں کی ہوگی. ان میں پہلی شرط لگائی ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، مومن مرد اور مومن عورتیں. مسلمان کا معنی ظاہر میں اعمال زندہ کرنے والے، اللہ کے حکموں پر زندگی گزارنے والے، اور مومن سے مراد دل کے مضبوط کہ بدن کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے مگر ہم ایمان نہیں چھوڑیں، اس کا نام ہے ایمان. آدمی یہ پکا ایمان رکھے کہ اسلام سے ہٹ کر ہر مذہب غلط ہے، سچا مذہب اگر کوئی ہے تو دین اسلام. اور آدمی ایمان کس وقت چھوڑتا ہے؟ جب اس کا ایمان کمزور ہو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر. آج اس مسئلے کو میں آپ حضرات کے سامنے سمجھا دیتا ہوں. مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر اگر پکا یقین ہو جائے کہ بھائی اللہ کے سامنے مرنے کے بعد حاضر ہونا اور قیامت کے دن وہ دوبارہ زندہ کرے گا، وہ آدمی مسلمان مرد ہو یا عورت ایمان کبھی نہیں چھوڑ سکتا. ایمان کمزور ہوگا تو پیسوں کی لالچ میں بھی لوگ ایمان چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ایمان کمزور ہے. اس لیے ضروری ہے کہ آدمی پہلے اپنا ایمان مضبوط کرے.
قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہونے کے معاملے میں علماء نے تین جماعتوں کی تقسیم کی ہے. دھیان سے سنو, بہت دھیان سے, اس کے لیے دماغ چاہیے. پہلی جماعت ہے سائنس والوں کی, جس کو ناسٹک کہا جاتا ہے. سائنس والوں کے ساتھ جتنے ناسٹک لوگ ہیں, نان بلیور ان گاڈ, اللہ کا انکار کرنے والے, یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ دنیا تو ایسے ہی چل رہی ہے, ایسے ہی پیدا ہوئی اور ایسے ہی چلتی رہے گی. سائنس والوں کو آپ پوچھو کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر آپ کا ایمان ہے کہ نہیں, دھیان سے سنو. ان کی دلیل یہ ہے کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر ایمان نہیں رکھتے. آج بھی سائنس والوں نے قیامت کا تو اعلان کر دیا کہ دنیا ٹوٹ جائے گی, کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ سب حالات ٹھیک نہیں, مگر دوبارہ زندہ ہونے پر, زور سے بولو, ان کا ایمان نہیں ہے. اور ہمارا ایمان ہے قیامت آئے گی, دوسرا ویسل بجے گا, اس میں سارے مردوں کو اللہ دوبارہ زندہ کرے گا. جو پہلی بار کر چکا ہے دنیا میں, وہ دوبارہ آسانی سے پیدا کر سکتا. تو سائنس والوں کی دلیل سنیے. سائنس والے کہتے ہیں کہ ہم دوبارہ زندہ ہونے پر ایمان نہیں رکھتے. بھائی کیوں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آج تک جتنے بھی مرنے والوں کو دیکھا, آج تک دوبارہ قبر سے اٹھ کر آئے نہیں. ہم نے کسی کو دوبارہ زندہ ہوتے دیکھا نہیں ہے آنکھوں سے, اس لیے ہم نہیں مانتے. یہ ان کی دلیل ہے. مگر قرآن کہہ رہا ہے, اسلام کہہ رہا ہے کہ ان کی دلیل میں کوئی دم نہیں ہے. دھیان سے سنو, اب ان کی دلیل کا توڑ سنو. کس طرح توڑیں گے آپ ان کی دلیل کو؟ کہ بھائی اگر آپ نے کسی قبرستان میں سے کسی مردے کو دوبارہ زندہ ہوتے دیکھا نہیں ہے, تو آپ اس کا انکار, بولو بھائی, نہیں کر سکتے. آپ نے نہیں دیکھا ہے کسی کو زندہ ہوتے, تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خدا دوبارہ پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے؟ بہت بہت تو آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے کسی کو زندہ ہوتے دیکھا نہیں, مگر آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ خدا قدرت والا نہیں. بھائی بولو, خدا قدرت والا ہے کہ نہیں؟ بے شک ہے. تو ہم اس کو جواب دیں گے ایک مثال کے ذریعے, دھیان سے سنو. ایک آدمی جنگل میں رہتا ہے, اس نے کبھی ہمارا سورت شہر دیکھا نہیں, ریلوے اسٹیشن نہیں دیکھا, ٹرین نہیں دیکھی, موٹر کاریں نہیں دیکھی, اسکوٹر نہیں دیکھے, اس نے ایئرپورٹ اور ایروپلین نہیں دیکھا, اس نے مضبوط عمارتیں اور پکی سڑکیں نہیں دیکھی. وہ بالکل جنگل میں رہتا ہے, کیڑے مکوڑے کھا کے زندگی گزارتا ہے. ان سے جا کر آپ کہو, دھیان سے سنو, سائنس والوں کی دلیل کا توڑ بتلا رہے ہیں. آپ جنگل میں گئے اور آپ نے ان سے کہا کہ دیکھو بھائی, ہمارا سورت شہر ہے گجرات میں, ہمارے یہاں ریلوے اسٹیشن ہے, پورے انڈیا میں سے گاڑی آتی اور جاتی, ہمارے یہاں ایئرپورٹ ہے اور اس ایئرپورٹ پر سے دلی بمبئی اور کہاں کہاں پلین جاتے ہیں اور وہاں سے ہم پوری دنیا میں جاتے ہیں. وہ ایئرپورٹ سے ہوائی جہاز اڑتے ہیں, لوگ اس میں بیٹھ کر مسافری کرتے ہیں, ٹرین میں مسافری کرتے ہیں, بسوں میں مسافری کرتے ہیں, ہماری پکی عمارتیں, اس میں پنکھے ہیں, ایئر کنڈیشن ہے, واشنگ مشین ہے, ساری مشینری آپ نے گنوائی, فریز مشین ہے, آپ نے بتایا ٹریکٹر ہے, ٹرالی ہے, بس ہے, فلاں ہے, فلاں سب گنوائے, کمپیوٹر ہے, لائٹیں ہیں, بجلیاں ہیں, کمکمے ہیں. آپ نے جنگل کے آدمی سے یہ ساری نعمتیں گنوائی. دھیان سے سنو, سائنس والوں کی دلیل کا توڑ بتلا رہے ہیں آپ.
اگر جنگل میں بیٹھا آدمی بیٹھے بیٹھے سورت میں جتنی نعمتیں ہیں اگر وہاں بیٹھے بیٹھے وہ انکار کر دے, زور سے بولو بھائی سب مل کر, ساری دنیا اس کو بیوقوف کہے گی کہ نہیں کہے گی؟ بھائی بولو نا, کہے گی. کیوں بھائی؟ آپ نے نہیں دیکھا ہے تو آپ اس کا, زور سے بولو, انکار نہیں کر سکتے. سائنس والوں کو بھی یہی کہیں گے, آپ نے کسی کو قبر سے اٹھتے دیکھا نہیں ہے تو آپ انکار نہیں کر سکتے. نہ دیکھنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اللہ ابھی قادر نہیں ہے, وہ تو قادر ہے, ہر حال میں قادر. جو ماں کے پیٹ سے پہلی بار پیدا کر چکا ہے تو دوبارہ پیدا کرنے کا اس کے لیے بہت زیادہ آسان. اگر جنگل کا آدمی وہیں بیٹھے بیٹھے سورج شہر کی ساری نعمتوں کا انکار کر دے, ساری دنیا اس کو بیوقوف کہے گی اور کہے گی کہ بھائی تو جنگل میں بیٹھ کر انکار نہیں کر سکتا. اگر تجھے یقین لانا ہے تو تجھے جنگل کو چھوڑنا پڑے گا, سورج شہر میں آنا پڑے گا اور ساری جتنی نعمتیں گنوائی, مشینریاں بتلائی, تو آنکھوں سے دیکھے گا تو یقین کر لے گا کہ ہاں یہ سب چیزیں موجود ہیں. ہم سائنس والوں کو کہیں گے قرآن کے پلیٹ فارم سے, آپ نے کسی کو قبر سے اٹھتے دیکھا نہیں ہے تو آپ دوبارہ پیدا ہونے کا, زور سے بولو, انکار نہیں کر سکتے. آپ کو سائنس کا میدان چھوڑنا پڑے گا اور اللہ کی کتاب قرآن مجید کو دیکھنا پڑے گا جس میں اس نے دوبارہ زندہ کرنے کی دلیلیں قائم کی ہے. جیسے جنگل کا آدمی جنگل چھوڑ کر شہر میں آنے کے بعد آنکھوں سے دیکھ کر سورج شہر کی ہر نعمت اور مشینری پر یقین کر لے گا, تو بھی اللہ کی کتاب میں بتلائی ہوئی دلیلیں جب سمجھے گا تو جیسے جنگل کا آدمی دیکھ کر یقین کر لیتا ہے, تو بھی اللہ کی کتاب کو آنکھوں سے پڑھنے کے بعد, سمجھنے کے بعد, تو بھی یقین کر لے گا کہ جو پہلی بار دنیا میں پیدا کر چکا ہے مرنے کے بعد دوبارہ وہی زندہ کر کے دوبارہ پیدا کرنے کی پوری طاقت رکھتا ہے. بولو بھائی, رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا؟ یہ سائنس والوں کی دلیل کا توڑ ہوا. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کسی کو قبر سے اٹھتے دیکھا. بولو بھائی, نہیں, اس لیے ہم نہیں مانتے. تو بھائی یہ کوئی دلیل تھوڑی ہے. اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ اللہ قدرت والا نہیں؟ وہ تو قدرت والا ہے, جب ٹائم آئے گا تو اللہ وہ قادر مطلق ہے, وہ جناب اس کو کھڑا کرے. تو ان کی دلیل کا توڑ بھی بتلا دیا میں نے آپ کو کہ سائنس والوں کی دلیل میں کوئی دم نہیں ہے. دوسری جماعت ہے ہمارے برادران وطن, ہمارے ہندو بھائیوں, ان کا ایمان ایسا ہے, وہ یہ عقیدہ رکھتے ہیں, مانیتا رکھتے ہیں کہ ہم دنیا میں ایک بار پیدا ہوئے تو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں ہونا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہم اسی دنیا میں دوبارہ اوتار لیں گے, اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اگر ہم نے اس دنیا میں پہلے جنم میں اچھے کام کیے ہیں تو دوبارہ کسی اور کے گھر میں انسان بن کر آئیں گے, اور اگر برے کام کیے ہیں تو جانور بن کر آئیں گے. برے کام کیے ہیں تو, زور سے بولو, جانور بن کر آئیں گے اسی دنیا. تو پھر سوال ہوگا کہ جانور بننے کے بعد پھر اچھے کام کیے تو, کہا پھر انسان بن کر کسی کے گھر میں آئیں, اور پھر انسان ہو کر غلط کام کیے واپس تو پھر جانور بنیں گے, پھر جانور بن کر پھر غلط کام, اچھے کام کیے تو پھر انسان بنیں گے, کسی اور کے گھر میں آئیں گے. یہ تو ایسی چین ہے کہ جو دماغ میں بھی نہیں اترتی تو دل میں کیا اترے گی. یہ تو ایسی چین ہے جس کا کوئی کنارہ ہی نہیں, اور اس کے پیچھے کوئی دلیل بھی نہیں. زور سے بولو, ذرا زور سے بولو, دلیل ہے کوئی؟ نہیں. آج تک کسی نے دیکھا ہے کہ دنیا میں جو انسان مرا ہے وہ کسی اور کے گھر میں پیدا ہو؟ آج تک اس کی کوئی دلیل نہیں. یا انسان جانور ہو کے کسی اور کے گھر میں گیا ہو؟ آج تک کچھ ہوا نہیں. لہذا ان کی دلیل میں بھی جان نہیں. اب تیسری رہ گئی جماعت ایمان والوں کی, اور وہ ایمان والوں کی جماعت ہے دنیا میں کل ملا کر تین بتلائی میں نے, ایک سائنس والے ناستک لوگ, دوسرے مشرک لوگ,
اور تیسرے ہے ایمان والے، ان کا عقیدہ ہے کہ جو اللہ پہلی بار ماں کے پیٹ سے پیدا کر چکا ہے قیامت کے دن وہی دوبارہ پیدا کرے گا، اور اس میں کوئی مشکل نہیں، وہ دلیل کے دلیلوں کے ساتھ اس کو سمجھایا گیا. قرآن پاک میں فرمایا کیا تم دیکھتے نہیں اللہ آسمانوں سے بارش برساتا ہے اور پوری گرمی کے زمانے میں کھیتیاں اور زمینیں مری ہوئی پڑی تھی، ایک برسات کے پانی سے ہر سال اس کو زندہ کرتا ہے، بے جان میں جان ڈالتا ہے، تو کیا اللہ اسی انسان کو موت دینے کے بعد دوبارہ کیوں پیدا نہیں کر سکتا؟ بے شک اور بے شک کر سکتا. قرآن میں فرمایا مرغی کے پیٹ سے نکلنے والا انڈا یہ بے جان ہے، اس بے جان میں جان ڈال کر اس کے انڈے میں سے مرغی کو نکالنا، بے جان میں سے جان ڈالتا ہے، اللہ فرما رہے اس بے جان میں سے تمہاری نظروں کے سامنے جان ڈالتا ہے، یہ اللہ کی طاقت نہیں تو اور کس کی طاقت ہے؟ اللہ فرما رہے چلو انڈے یہاں پڑ رہے، ایسے کیوں نہیں اندر سے بچے نکل جاتے؟ قرآن میں فرمایا گیہوں چنا چاول مٹر جتنی بھی چیزیں مکے تم زمین میں ڈالتے ہو، تم ایک دانہ ڈالتے ہو تو ایک جھاڑ تیار ہوتا ہے، ایک پودا تیار ہوتا ہے، وہ دانہ زمین میں ملیا میٹ ہو گیا، برباد ہو گیا، دس دن کے بعد جا کے دیکھو تو وہ دانہ زمین میں نہیں ملے گا، اب اس کی جگہ پودا نکل آیا، پلانٹ نکل آیا، ایک چھوڑ نکل آیا، اور اس کے بعد چند مہینے کے بعد اللہ فرما رہے اس ایک دانے میں سے تمہارے سامنے سینکڑوں دانے نکال کر دکھلائے، تم نے گیہوں کا ایک دانہ اور مکے کا ایک دانہ ڈالا تھا، ہم نے اس ایک پودے پر سینکڑوں دانے ایک میں سے نکال کر دکھائے، تو اگر اللہ ایک انسان کو پیدا کرے پھر اسی کو موت دے دے اور اسی کو دوبارہ زندہ کرے، تو ایک کو پیدا کرنا، اسی ایک کو پیدا کرنا اللہ کے لیے کیا مشکل کام؟ کوئی مشکل کام؟ اچھا لوگ یہ کہتے ہیں کہ آج تک قبر میں سے کوئی پیدا ہوتے دیکھا نہیں، تو بھائی آج پیدا کرنے کی ضرورت کیا ہے اس کو؟ جب ٹائم آئے گا تو پیدا کرے گا، اور دیکھو اللہ تعالیٰ تو ابھی بھی مردے جو قبروں میں سوئے آج بھی زندہ کرنے کی طاقت رکھتا ہے، جیسے اس کے پاس قیامت کے دن کی طاقت ہے، بولو زور سے بے شک طاقت ہے کہ نہیں آج پیدا تھا، مگر آج پیدا کیوں نہیں کرتا؟ اگر آج پیدا کر دے تو مخلوقات کے ساتھ ناانصافی ہو سکتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ناانصاف نہیں. ایک مثال دوں میں آپ کو، ایک آدمی مسلمان ہے، مسجد بنا کر گیا، مدرسہ بنا کر گیا، اسکول بنا کر گیا، پانی کا واٹر ورکس بنا کے گیا، روڈ پر لائٹیں بنا کر گیا، بیوہ اور یتیموں کے فنڈ کھول کر گیا، اور وہ دنیا سے چلا گیا، قبر میں جا چلا گیا، آج بھی اللہ اس کو زندہ کرنے کی طاقت رکھتا ہے، مگر بھائی آج اس کو زندہ کر کے کام کیا ہے؟ جیسے سائنس والے کہتے ہیں کہ ہم نے تو آج تک کسی کو زندہ ہوتے دیکھا نہیں، تو دیکھیں گے جب قیامت آئے گا، مگر آج اس کو زندہ کر کے کام کیا ہے؟ کیوں بھائی؟ ابھی اس کو دوبارہ پیدا کرنا حکمت کے خلاف، عقل کے خلاف. کیوں؟ جو آدمی نیکیاں کر کے گیا، مسجد بنا کر، مدرسہ بنا کر، واٹر ورکس بنا کر، ابھی اس کو زندہ کر کے کام کیا ہے؟ کیا ابھی زندہ کر کے اس کو حساب دے دینا ادھورا؟ کیونکہ ابھی جو وہ نیکیاں کر کے گیا، قیامت تک اس کی مسجد میں لوگ نمازیں پڑھتے رہیں گے، تلاوت کرتے رہیں گے، بیانات سنتے رہیں گے، اللہ کے راستے میں وہاں سے جماعتیں نکلتی رہے گی، وہ جو مدرسہ بنا کر گئے آج تک اس میں نیکیاں چالو ہے، بچے اس میں پڑھ رہے ہیں، وہ واٹر ورکس سے لوگ پانی پی رہے ہیں، وہ بیوہ یتیموں کے فن سے بیوہ یتیموں کو فائدہ پہنچ رہا ہے، تو آج اس کو پیدا کر کے کام کیا ہے؟ قبر سے ابھی تو اس کی نیکیاں چالو ہے، اور اللہ تعالیٰ آج پیدا نہیں کرتا اس لیے کہ اگر آج پیدا کریں گے تو اس کو ادھورا حساب ملے گا، اور ابھی اس کا حساب تو قیامت تک چلے گا، اس لیے کہ جو نیکیاں کر کے گیا وہ تو قیامت تک چالو رہے گی، زور سے بولو بے شک قیامت تک چالو رہے گی، نہیں چالو رہے گی، تو ابھی پیدا کرنے سے کیا فائدہ ہے؟ عقل یہی کہتی ہے کہ حکمت کے موافق اور مناسب بات یہی ہوگی کہ جب اس کی نیکیاں پوری ہو جائے تب اس کو دوبارہ زندہ کیا جائے، اور وہ قیامت کا دن ہے. بولو بھائی صحیح ہے نا؟ ایسے ہی بہت سارے لوگ
گناہ کر کے گئے, زینہ کاری کے اڈے کھول کر گئے, لوگوں کو چوریاں سکھا کر گئے, شراب کے اڈے کھول کر گئے, لوگوں کو قتل کی واردات دے کر گئے اور دوسرے شاپ شوٹر تیار کر کے گئے. آج ان کو بھی دوبارہ زندہ کرنے کی پوری طاقت رکھتا ہے, آج ہی کر سکتا ہے اور آج بھی ان کو سزا دے سکتا ہے, مگر آج ان کو سزا دینا ادھوری سزا کہلائے گی, کیونکہ وہ جو گناہ کر کے گئے ہیں ابھی تک وہ گناہ دنیا میں چالو ہے. لہذا آج بھی زندہ کر سکتا ہے اور سزا دے سکتا ہے, مگر آج سزا دینا ادھوری کہلائے گی. بولو بھائی, ادھوری کہلائے گی نہیں کہ, کیونکہ وہ جو گناہ کرنے کی بنیاد ڈال کر دے وہ قیامت تک چلیں گے, لہذا سزا اسی وقت مکمل ہوگی جب قیامت کا دن آئے. لہذا اللہ دوبارہ گنہگاروں کی اسی دن پیدا کرے گا جس دن نیک لوگوں کو دوبارہ پیدا کرے. یہ عقل مندی کے موافق, یہ حکمت کے موافق, لہذا آج پیدا کرنے کی کوشش. اور دیکھ لو اب قیامت قریب آ گئی, چھوٹی نشانیاں پوری ہو گئی, بڑی نشانیوں میں ہم داخل ہو گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب دنیا میں جھوٹ, شراب, جگار, ناچ گان, دھوکہ بازی, لانچ رشوت اور زینا کاری جب عام ہو جائے, فبعدہ سنوات الزلازل, اس کے بعد زلزلوں کے برس قیامت تک شروع ہو جائے. میں آپ کو 10 برس سے سمجھا رہا ہوں کہ قیامت قریب آ گئی. بولو بھائی, سمجھا رہا ہوں نہیں سمجھا؟ زلزلے چالو ہو گئے. ابھی یہ پچھلے ہفتے زلزلہ ہوا میکسیکو میں, امریکہ کے پاس 1000 کے قریب آدمی مارے گئے. 1000, میں 10 سال سے کہہ رہا ہوں آپ کو کہ قیامت کے دھرتی کم شروع ہو گئے, کہ جب اللہ تعالیٰ قیامت کا دھرتی کم لانے والا ہوگا اس سے پہلے پہلے پوری دنیا میں اللہ کے رسول فرما رہے چھوٹے موٹے جھٹکے شروع کر دے گا. اور آج 10 سال سے چالو ہے. میکسیکو میں ہوا 1000 آدمی مارے گئے, دوسرے دن نیوزی لینڈ میں ہوا 5.6 کا, اور واپس 2 دن کے بعد واپس میکسیکو میں ہوا 6.7. لگاتار دھرتی کم چالو ہے اور روز 100 کے اوپر دھرتی کم ہو رہے. اللہ تعالیٰ اس دنیا کو اٹھانے والا, جتنی اسلام میں چیزیں بتلائے گی وہ سب ایک ایک کھل کھل کر سامنے آ رہی. اب مسلمانوں کا فرض ہے کہ کھڑے ہو جائیں اور دین کی دعوت جیسے عیسائی لوگ ہم کو دینے آتے ہیں, ہمیں ان کو سچا دین گھر گھر جا کر پہنچانا چاہیے. ایشور اللہ ایک ہے, انسان نام کی ایک ہی مخلوق اس نے بنائی ہے, سب کا بدن ایک بنایا ہے تو سب کا خدا بھی, بولو بھائی, ایک ہی ہوگا. اور سب کا خدا ایک ہے تو اس پیغام, اس خدا کا پیغام بھی انسانوں کے نام ایک ہی ہو سکتا ہے. اور وہ صرف اسلام ہے, اسلام ہے اور اسلام. تو کہنے کا منشا یہ ہے, دیکھو دھرتی کم شروع ہو گئے, زلزلے چالو ہو گئے. گزشتہ کل 121 زلزلے تھے ایک دن میں پوری کائنات, 121. روز 100 کے اوپر دھرتی کم ہو رہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب قیامت قریب آ جائے گی تو اللہ تعالیٰ ٹائم میں سے برکت کو اٹھا دے. 1 برس 1 مہینے کے برابر, مہینہ ہفتے کے برابر, ہفتہ دن کے برابر, دن گھنٹے کے برابر, گھنٹہ منٹ میں, منٹ سیکنڈ میں, اور سیکنڈ اور منٹ سیکنڈ میں بدل جائے گا. پورا مجمع زور سے اور ایمانداری سے کہو اللہ کو گواہ رکھے, آج پورا برس 1 مہینے کی طرح نکل جاتا ہے کہ نہیں نکل جاتا بھائی؟ بولو نا زور سے. اور جمعہ جمعہ 8 دن بولو زور سے, 1 دن کی طرح آ جاتا ہے, نہیں آتا. کھلم کھلا نشانیاں ہے. میری کوئی بھی دلیل غلط ہو تو بتلاؤ. میں مسلمانوں کو روز جگا رہا ہوں کہ اللہ کے واسطے جاگو, قیامت بالکل قریب آ گئی. کھلم کھلا دھرتی کم لگاتار لائن چالو ہے, دھرتی کم. ابھی 8-10 دن دین نہیں ہو گئے کہ دیکھ لینا اللہ کو گواہ رکھ کے کہتا, میرے کہنے سے نہیں آئے گا, ان کے پروگرام میں لکھا ہے دھرتی کم آئے گا, دیکھنا 10-15 دن میں آ جائے گا, میرے کہنے سے نہیں آئے. میں نے تو آج تک اللہ سے کبھی نہیں کہا اللہ قیامت جلدی بھیج دے, میں نے کبھی نہیں کہا. ہم تو صرف جگا رہے ہیں آپ کو کہ جاگو, 4 بڑی نشانیاں پوری ہو گئی, 4. اب چند برس گینے چنے باقی ہیں اس دنیا. 10 نشانیاں بتلائی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمین سے دھواں نکلے گا, پورو میں ایک دھرتی کم ہوگا, ایک پشچم میں ہوگا, ایک عربستان میں ہوگا. 4. نمبر 5, حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں سے اتارے جائیں گے. نمبر 6, سورج پشچم سے نکلے گا اور توبہ کا دروازہ, بولو بھائی, بند ہو جائے گا. نمبر 7, کانا دجال ظاہر ہوگا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل کریں گے. نمبر 8, زمین سے جانور نکلے گا اور قیامت کا اعلان کرے گا. نمبر 9, یاجوج ماجوج کی قوم ظاہر ہوگی اور فتنہ پھیلائے گی.
نمبر دس، عربستان سے آگ نکلے گی جو لوگوں کو میدان حشر میں ہانک جائے گی. پورا مجمع زور سے بولو، یہ دس نشانیوں کے بعد دنیا ختم ہو جائے گی. پہلا ویسل بجے گا دنیا ختم، اور پھر دوسرا ویسل بجے گا سارے مردے زندہ ہو کر میدان حشر میں آ جائے اللہ کے ساتھ، پھر زندگی کا حساب دینا. آمین کہو. اللہ بغیر حساب و کتاب کے پوری امت کو جنت میں لے جائے. اس میں چار نشانیاں ہو گئی، دھواں 2010 میں آئس لینڈ میں نکل گیا، 10 دن تک نکلا، 70% ہوائی جہاز دنیا میں بند ہو گئے تھے، اور 78% ہوائی جہاز اور ٹرانسپورٹ صرف یورپ میں بند ہوئے. یہ دھواں 2010 میں آئس لینڈ میں نکل چکا ہے، 10 دن تک نکلا. یہ پہلی نشانی ہو گئی. ہم 25 سال سے بیان کے میدان میں ہیں، کبھی قیامت پر اتنا نہیں بولے. جب شروع ہو گئی نشانیاں تو امت کو کہہ رہے شروع ہو گئی. علماء کرام نہیں بتلائیں گے تو کون اور بتلائے گا؟ جاہل لوگ بتلائیں گے؟ جاہل لوگ تو کہتے ہیں کہ ابھی عیسیٰ علیہ السلام کو 40 برس رہیں گے. ارے بھائی وہ حدیث کمزور ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی کا جو زمانہ ہے وہ صرف 7 برس کا. زور سے بولو کتنے برس کا ہے؟ 7 برس کا. 40 سال والی حدیثیں کمزور ہے، ان حدیثوں کا اعتبار نہیں ہوگا. 7 برس والی حدیثیں صحیح ہے. تو ہمارا بھی ایمان ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، مگر ہندوستان نہیں آئیں گے. وہ دمسکس کی جامع اموی پر اتریں گے 2 فرشتوں سمیت، پھر وہ امام مہدی کے ساتھ آئیں گے اور کانا دجال کو جا کر ختم کریں گے. مگر اب ان کو بھی آنے کی تیاری. دھواں نکل گیا، ایک پہلی بڑی نشانی، اور 3 بڑے دھرتی کم. پورو کا دھرتی کم 2011 میں جاپان میں ہو گیا، پشچم کا دھرتی کم 2012 میں ترکی میں ہو گیا، اور عربستان کا دھرتی کم 2013 میں عراق، ایران اور یمن میں ہو گیا. یہ 4 نشانیاں ہو گئی، اور میں اکیلا اب نہیں بول رہا ہوں، میرے ساتھ بہت سارے علماء بولنے لگے. ابھی پاکستان سے مفتی رفیع عثمانی صاحب کا ایک بیان آیا ہے 20 منٹ کا، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ مسلمانوں قیامت بہت قریب آ گئی، اور تقریباً ساری نشانیاں ختم ہو گئی، اور امام مہدی کے ظاہر ہونے کا وقت قریب آ گیا ہے. مفتی رفیع عثمانی صاحب، یہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے بڑے بھائی صاحب ہیں. مفتی رفیع عثمانی صاحب پاکستان کے سب سے بڑے مفتیوں میں ان کا شمار ہے. ابھی انہوں نے ایک بیان دیا، اور اس بیان میں تفصیل ہے کہ اب امام مہدی علیہ السلام کے ظاہر ہونے کا وقت قریب آ گیا. میں اکیلا نہیں بولتا ہوں، مفتی رفیع عثمانی صاحب بولے. ابھی عربستان کے ایک عالم کا عربی میں بیان آیا، انہوں نے بھی قسم کھا کر کہا ہے کہ مسلمانوں تقریباً بڑی نشانیاں قیامت کی ختم ہو گئی، اور چند نشانیاں باقی، اس کے بعد قیامت آ جائے گی. یہ سارے علماء جھوٹ بولتے ہیں. مفتی رفیع عثمانی صاحب پاکستان کے بڑے مفتی صاحب ہیں، یہ عرب عالم کے ایک بیان آیا عربی میں، وہ جھوٹ بولتے ہیں. اچھا میں دسمبر میں عمرے میں تھا، شیخ سعود شریم جو شیخ عبد الرحمان سدیس کے بعد حرم شریف کے امام ہیں، انہوں نے جمعے کے خطبے میں قسم کھا کر کہا، اور اتنا روئے کہ لاؤڈ سپیکر میں آواز آ رہی تھی ہچکیاں بند ہو گئی، دیر تک روتے رہے، اور قسم کھا کر کہا کہ مسلمانوں قیامت کی بڑی نشانیاں تقریباً ختم ہو گئی. میں تو مسلمانوں کو کہتا ہوں 4 ختم ہو گئی، 4، دھواں نکل گیا اور 3 بڑے دھرتی کا یہ ہو گئی، اور اب سورج پشچم سے نکلنے کی بالکل تیاری میں ہے. سائنس والے بار بار اعلان کر رہے ہیں کہ سورج پشچم کو ٹچ کرنے کی تیاری. امریکہ کا سب سے کثیر الاشاعت اخبار جو سب سے زیادہ ورلڈ میں چھپتا ہے دی ٹائم، اس نے فرنٹ پیج پر لکھا تھا دی ناسا کنفرم دی پروبیبلٹی آف سن رائزنگ فروم ویسٹ. ناسا جو سائنٹسٹ لوگوں کی سب سے ٹاپ کی کمپنی ہے، انہوں نے سگنیچر کر دیا، کنفرمیشن دے دیا کہ سورج پشچم سے نکلنے کا پورا چانس ہو گیا ہے. وہ مانے یا نہ مانے، پورا مجمع بولو بے شک، ہم کو اللہ نے سورج پشچم سے نکلنے کی خبر قرآن اور احادیث میں بولو بے شک 1500 سال پہلے دے، اور اس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے.
میں نے آپ کو کئی بار بتایا کہ میں نے قیامت کے 3 خواب دیکھے، ورنہ اپنی لائف میں اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں، اپنا پرائیویٹ خواب گھر والوں کو بھی کبھی نہیں سنایا. میں نے 3 خواب دیکھے قیامت میں، جب میں نے قیامت پر بولنا شروع کیا. 2007 میں تقریباً پہلا خواب دیکھا، سورج پورب سے آیا اور پشچم کی طرف گیا، جمعے کی رات تھی. اس دن، یہ میری تاریخ ہے، اس دن سے میں نے قیامت پر بولنا شروع کیا کہ اللہ تعالیٰ خواب میں بتلا رہے کہ ہم سورج کو پشچم سے نکالنے والے. میں نے باقاعدہ جاتے دیکھا اور پشچم کو جا کے چپک گئے. اس کے بعد خواب دیکھا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی جو قبر مبارک ہے گنبد خضرا کے بالکل سامنے، عربی زبان میں اتنا بڑا بڑا حرف، دو ہاتھ میرے لمبے ہیں نا، ایک حرف اتنا بڑا، اتنا اندازہ لگا لو کتنی لمبائی میں لکھا ہوگا. رات کا اندھیرا مسجد نبوی کو دیکھ رہا ہوں، آسمانوں پر پورب کی سائے، رات کا منظر کتنا خوبصورت ہوتا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ دونوں حرم شریف کی زیارت سب کو نصیب فرمائے. اس کو گنبد خضرا کے سامنے تختی تھی اور اس پر لائٹ فلیش مار رہی تھی اور لکھا تھا جاءت یوم القیامہ، قیامت کا دن قریب آ گیا. اس کے بعد پوری دنیا کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا. اور ابھی 6 مہینے پہلے ایک اور خواب دیکھا. میں سویا ہوا دوپہر کا وقت اور آسمان کتنا بڑا ہے، ایسا بڑا دروازہ ہے، اللہ کو گواہ رکھ کے کہتا ہوں، اور اس کے دو پھاٹک ایسے دھیمے دھیمے وہ بند ہو رہی، اور دیکھو اتنا باقی تھا تقریبا 1 فٹ جتنا باقی دروازہ بند ہونے کو. کوئی آدمی اردو میں مجھے کہہ رہا ہے خواب میں کہ مولانا آپ اس دروازے کے اوپر دیکھ رہے ہیں کیا لکھا ہے؟ میں نے کہا نہیں، اب دیکھو کیا لکھا ہے. تو میں نے دیکھا عربی میں لکھا تھا اس دروازے پر باب التوبہ. زور سے بولو میں کیا لکھا تھا، اور وہ دروازہ ایسے بند ہو رہا 1 فٹ کے قریب باہر. پھر میں ایسے خواب میں، اللہ پاک گواہ ہے، اس کے گھر میں بیٹھا ہوں، میں رونے لگا اللہ کے سامنے اور اللہ سے یوں کہنے لگا کہ اللہ تو تیرے بندوں کو راحت دینے کے لیے تو اس دروازے کو دھیما دھیما بند کر تاکہ تیرے بندوں کو توبہ کی توفیق مل جائے، کہ بند ہو جائے گا اس کے بعد کسی کو توبہ قبول نہیں. تو اندر سے آواز آئی کہ نہیں نہیں، اب ٹائم پورا ہو گیا. ایسا ہی خواب مجھ سے بھی پہلے، میں انگلینڈ میں ایک نوجوان کے یہاں ٹھہرا تھا، وہ دمن کا رہنے والا تھا، اس نے مجھ سے بھی 1 سال پہلے خواب دیکھا. وہ مجھے رمضان میں سنا رہا تھا کہ مولانا میں نے آسمان جتنا بڑا دروازہ دیکھا، اس کی دو پھاٹکیں تھیں اور وہ بند ہو رہا ہے بالکل تیاری بند ہونے کی، اور اس پر عربی میں باب التوبہ لکھا. آج کی مجلس کا خلاصہ یہ ہے کہ کوئی غیر مسلم، عیسائی، کوئی بھی آپ کے گھر آئے اپنے مذہب کی دعوت دینے، ایمان اتنا مضبوط رکھو کہ بھائی آپ ہماری دعوت کو قبول کرو. آپ کا مذہب تو کینسل ہو گیا اسلام کے پیغمبر کے آنے کے بعد، واللہ کا آخری دین بولو بے شک اسلام ہی اسلام ہے، یہی سب کی نجات کا ذریعہ ہے. تو ایمان کون چھوڑ سکتا ہے جس کا ایمان کمزور. آج کی پوری بات اسی پر ہوئی کہ قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہونے پر جس کا ایمان کمزور ہوگا وہ ایمان چھوڑ سکتا ہے. لہذا اپنے مسلمانوں کا بھی ایمان مضبوط کرو، اور غیر مسلموں کے گھر گھر جا کر سمجھاؤ کہ اب قیامت بالکل قریب آ گئی، جس کو کلمہ پڑھنا ہو وہ کلمہ پڑھے، اور جس کو ایمان میں داخل ہونا ہو داخل ہو. آدمی مسلمانوں کو اٹھ کھڑا ہو کر، مسلمانوں میں بھی دین کی دعوت کا کام کرنا چاہیے اور غیر مسلموں میں بھی کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ زندہ ہونے پر پکا اور سچا یقین نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. زور سے بولو انشاءاللہ ایمان پر برابر باقی رہو گے نا، اللہ توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. مولا ہم بہت گناہ گار ہیں، بڑے خطا کار و سیاہ کار ہیں، بڑے مجرم ہیں، آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما، ہماری عمروں میں برکت عطا فرما، نیک اعمال کے ساتھ تندرستی کے ساتھ گناہوں سے بچاتے ہوئے. اور مولا جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے
ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں, ہم سب کو ایمان پر موت عطا فرما. اے اللہ یہ عیسائی لوگ مسلمانوں کے بھی گھر گھر جا کر ایمان چھڑانے کی باتیں کرتے ہیں, اے اللہ ان ظالموں کو تو ایمان کی ہدایت دے دے اور مسلمانوں پر کو اپنے ایمان پر جمنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ امت کے بیماروں کو پوری طرح شفا عطا فرما. اس مسجد کے پرانے مؤذن کے بھائی بیمار ہیں, اللہ ان کو پوری طرح شفا عطا فرما. اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ لوگ ہمیں دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں, مولا وہ ہم سے نہیں کہتے, وہ تو آپ سے کہتے ہیں. اے اللہ مشکل کشا آپ ہیں, سب کی پریشانیوں کو تو دور فرما دے. اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح تندرست خوبصورت اولاد عطا فرما, جو جیل خانوں میں انہیں چھٹکارے عطا فرما. اے اللہ روہنگیا مسلمانوں پر ابھی حالات ٹھیک چل رہے ہیں, اللہ تو ہم سے بہتر جانتا ہے. اے اللہ تم بیچاروں کی حفاظت فرما. اور جو یہ حکومت جن کی نگاہیں خراب ہے, انڈیا میں بھی کئی جگہوں پر روہنگیا مسلمان آباد ہیں, اے اللہ تو یہ یہیں رہیں اور حفاظت سے رہیں, اللہ تو ان کی مدد نازل فرما. سپریم کورٹ روہنگیا مسلمان کے موافق فیصلہ دے, اے اللہ تو غیب سے ایسے اسباب آسان فرما. الہ العالمین ہمیں تو دین پر قائم فرما. قیامت کی بڑی نشانیاں شروع ہو گئی, تو امت کو جاگنے کی توفیق عطا فرما. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. پورا آ جائے گا خاص کر مسائل لوگ آج کل مسلمانوں کی دعوت دے رہے ہیں.